السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ سو ٹائم نہیں ملتا یار، ابھی ڈیوٹی پہ جا رہا ہوں، لیکن سوچا تھوڑا سا ویڈیو بنا لوں کیونکہ کافی ٹائم ہو گیا میں نے ویڈیو اپلوڈ نہیں کیا۔ انشاءاللہ کل میرے چھٹی ہے، میں ویڈیو بنا لوں گا، لیکن آپ لوگوں کو سبسکرائب کر آپ لوگ